یہ ہمارے مسجد میں فانوس لگ رہا تھا. تو یہ جس طرح مسجد بنی ہے 3,44,00,000 کی آج سے 7-8 سال پہلے, ایک ساتھی نے اپنے شوق سے اس میں لگایا ہے. اس کی جگہ ایک اور لگنے والا تھا جس کی قیمت اس وقت 15,00,000 تھی. میں نے منع کیا, میں نے کہا بس خوبصورتی کے لیے چھوٹا سا کافی. ایک مہمان عربستان سے آیا, وہاں رہتا ہے, اپنے آپ کو بڑا علامہ سمجھتا ہے. یہ دیکھ کر مجھے کہتا ہے ہمارے بزرگوں کو اسراف کا خیال آ گیا. میں نے کہا یبخلون ویامرون الناس بالبخل, خود بھی ان سے تک کا نہیں نکلتا, چاہیے یہ کہ آپ عربستان سے آئے, آپ کہے سارا خرچہ میں دوں گا, اور دوسروں کے خرچے کو بھی برداشت نہیں کرتے. فقہا نے لکھا ہے کہ مسجد کے فنڈ میں سے نہ ہو. اگر کوئی شخص اپنے شوق سے مسجد اور مدرسے میں اضافی خرچہ کرنا چاہے, اس کو ثواب پورا ملے گا, اللہ اس کو اجر دے گا. اللہ, یہ پہلے طے ہو گیا تھا 5,00,000 کا, ہم نے معذرت کر لی خریدنے سے. پھر اچانک چائنا نے اپنے ڈیلروں کو تمام ساز و سامان مفت دے دیا کوریا کو شکست دینے کے لیے. تو ہمارے فانوس والے نے ہمیں بلایا اور اس نے کہا صرف 1,00,000 دے دے اور لے جائے, کیونکہ ہم کو چائنا نے اتنا مال دیا ہے کہ ہم رکھ نہیں سکتے, ہمارے سٹور سارے مر گئے. مساجد بہترین بنانا بنوانا اسلامی مسئلہ ہے, مستقل باب ہے, چونکہ اس پر آیت آ رہی ہے. انما یامر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر, اس لیے میں تفصیل فقہی وہاں عرض کروں گا انشاءاللہ. وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں اور کہتے ہیں لوگوں کو بھی بخل کرنے کا, اور انہی مدرسوں کے پاس بڑا مال ہوتا ہے. مدرسوں کے پاس مال کدھر سے, اگر کوئی جائیداد ہوتی ہے, کوئی حکومت ہوتی ہے, یہی تم جیسے نیک لوگ دے تو مال آئے نا. مفت ہمیں بدنام کیا, چلو شکر ہے. یہ مشہور ہوتا کہ یہ خوار ذلیل ہے تو ہم کیا کر سکتے. اللہ نے ان کے دلوں میں یہ ڈالا ہے کہ ان کے پاس خوب دولت ہے. اللہم لک الشکر والحمد, خدایا تو اپنی ذات کے علاوہ کسی کا محتاج نہ بنا. وَيَكْتُمُونَ مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ, اور چھپاتے ہیں جو دیا ان کو اللہ نے اپنے فضل سے. وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا, اور ہم نے تیار کیے کافروں کے لیے عذاب رسوا کن. اللہ تعالیٰ کے جو ان پر فضل ہے ان کو چھپاتے ہیں اور بخل کرتے ہیں. بخیل تو اسی کو کہتے ہیں کہ جس کے پاس ہے اور موقع پر خرچ نہیں کرتے. علامہ جاہز کے متعلق ہے کہ وہ بہت زیادہ بخیل تھے. بیوی اس کو کہتی کھانا پکاؤں, ہمارا آٹا خرچ ہوگا, صبر کرو صبر کرو, سارا دن بھوکا رہتا. جب رات آدھی گزر جاتی کہتا چلو اب تو تھوڑا سا پکا لو, زیادہ نہیں خرچ نقصان نہ ہو جائے. تو انہوں نے 2 جلدوں میں کتاب لکھی, کتاب البخلاء, اور پھر اخیر میں لکھتے ہیں افسوس ان تمام بخلاء میں میرے جیسے نہیں ہوگا. میں جب کھانا کھاتا ہوں اور کھانے کی آواز پیدا ہوتی ہے, ڈر لگتا ہے کوئی سن کر میرے ساتھ کھانا کھانے نہ آئے. پھر لکھتے ہیں افسوس 2 جلدوں میں بخلا کی مذمت تمام ہوئی, لیکن مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوا, میں پہلے سے بڑھ کر بخیل ہوں. استغفر اللہ. یہ ایک خصلت ہے, ناکارا خصلت ہے. یاد رکھنا, بادشاہ شاہی تخت اور خزانوں کے اوپر بیٹھ کر کنجوس ہو سکتا ہے. سلطان محمود کے حالات میں دردناک باتیں لکھی ہیں کہ بخل تھا مزاج. فردوسی نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت میں شعر کہا, تو محمود نے کہا اس کو پورا کر لو, فی شعر ایک اشرفی دوں گا.
تو فردوسی نے شاہنامہ کہا، 40,000 اشعار ہیں، 40,000 اشرفیاں بن گئی. تو محمود نے کہا میں نے ایسا نہیں کہا، کبھی کہا اس شعر اور اس میں فرق ہے. تو فردوسی نے کہا شاعر کو بلاؤ. تو شاعر بادشاہ کے مقابلے میں کچھ کہہ سکتے تھے. فردوسی اس صدمے میں مرنے لگا جب محمود کو پتہ چلا 40,000 اشرفیاں گھوڑے پر لدوا کر لے گیا. اس نے اپنی اولاد کو کہا اب لینا نہیں، تمہارا باپ اس شخص کے ہاتھوں قتل ہو رہا ہے. میں نے دن رات بیٹھ کر کے اشعار کہے، جب مکمل ہو گئے یہ پھر گیا ہے. تو بعض اچھے لوگوں کی بھی کمزور صفات ہیں. ہمارے مختلف رفقاء تھے دنیا کے اندر، لیکن طبقۃ العلم میں عام طور پر ذرا کنجوس ہوتے ہیں، بخیل ہوتے ہیں. یہ میں حیران ہوں کہ سخاوت کی شان تو ان کے ہونا چاہیے. ہمارے استاد تھے مولانا مفتی احمد الرحمان صاحب، ان کو دیکھ کر کے ہمیں افسوس ہوتا تھا کہ کاش کہ حضرت بادشاہ ہوتے زمانے کے، کیونکہ وہ جس طرح خزائن لٹاتے تھے ایسی سخاوت میں نے سطح الارض پر نہیں دیکھی جو ہمارے استاد مولانا مفتی احمد الرحمان رحمت اللہ علیہ کی. وہ تصور جو اہل علم تنگ دست ہوتے ہیں یا ان میں کچھ خرچ کرنے کا صلاحیت کم ہوتی ہے، وہ حضرت کو دیکھ کے بالکل مان پڑ گئی. اور دین پر خرچ کرنا اس میں کوئی نقصان نہیں ہے، اس دین والوں پر خرچ کرنا، خزانے لٹا دینا، یہ کاملین اور جوادین کا طریقہ ہے. اللہ آن رسول اللہ صلی اللہ کی خدمت میں ایک شخص آیا، اس نے کچھ مانگا، آپ نے معذرت کی کہ میرے پاس نہیں ہے. وہ ناراض ہوا، آپ نے کہا بالکل نہیں ہے، ہوتا تو آپ مجھے بزدل اور کنجوس نہ پاتے. یعنی یہ بزدلوں کا کام ہے نہ دینا. وہ سال بعد آیا، حضرت سے کہا اب کچھ ہے؟ آپ نے کہا ہے. اور آپ نے فرمایا کہ یہ جو پہاڑ کے دامن میں اونٹ چل رہے ہیں، 100-200 اونٹ تھے، یہ سارے لے جاؤ. وہ اپنے قبیلے میں گیا اور یہ واقعہ سنایا، پورا کا پورا قبیلہ مشرف بہ اسلام ہوا. اللہ نے سب کو اسلام کی توفیق دی. تو فقیر کن کشکول میں سخی ہو سکتا ہے، اور بادشاہ شاہی تخت پر بیٹھ کر سلطنت کے خزانوں پر برا جمع ہو کر وہ کنجوس ہو سکتا ہے.